बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स नाज़रीन, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। इंसान का अपने दुश्मन को जानना बहुत ज़रूरी है, और अगर आप अपने दुश्मन को नहीं पहचानेंगे, आप उससे गाफिल हो जाएंगे, तो फिर दुश्मन के लिए आपको नुकसान पहुंचाना आसान हो जाएगा। अगर आपको उसका एहसास होगा, आपको ये पता होगा कि वो आपको क्या नुकसान पहुंचाना चाहता है और उस नुकसान को पहुंचाने के लिए वो कौन कौन से हरबे इस्तेमाल कर सकता है, उसके टूल्स क्या क्या हैं, अगर आपको उसका अदराक हो तो फिर आप उससे बच सकते हैं। और अगर आपको उसका एहसास ही ना हो तो फिर आपका बचना थोड़ा सा मुश्किल है। तो ख़वातीन हज़रात, बेसिकली आज मैं एक बात आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। आई विल ट्राई टू कंप्लीट दिस डिस्कशन इन वेरी फ्यू मिनट्स, लेकिन हो सकता है कि ये आपको आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद हो। सो ख़वातीन हज़रात, कुरान करीम की एक सूरत है, सूरत स्वाद, और उसकी आयात हैं 71 से लेकर 85 तक। उसमें अल्लाह ने एक वाक़या कोट किया है, और उस ख़ास वाक़े में एक दो आयत ऐसी हैं जो कि मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, और उसकी इंटेंसिटी आप तक मैं चाहता हूँ थोड़ी सी पहुँच जाए। वाक़या ये है कि अल्लाह के ने इरशाद फरमाया कि याद करो जब मैंने फरिश्तों को ये हुक्म दिया कि जब मैं आदम अलैहिस्सलाम को बना चुकूँ और अपने रूह में से उनमें कुछ फूंक दूँ तो तुम सब लोग सजदा में गिर जाना। फसजदू, तो सब ने सजदा किया इल्ला इब्लीस, इब्लीस के अलावा। तो अल्लाह कहते हैं मैंने उससे पूछा कि किस चीज़ ने तुझे सजदा करने से रोका जबकि मैंने हुक्म दिया था, और जिस चीज़ को मैंने अपने हाथों से बनाया। तो उसने कहा कि अल्लाह तक की बात ऐसे है, अना खैर मिन्हु, मैं तो उससे बहुत बेहतर हूँ। क्यों? क्योंकि मुझे आपने आग से बनाया हुआ है, आग एनर्जी है, इसको आपने मिट्टी से बनाया है, तो मैं इसको सजदा नहीं करूँगा। किस्सा मुख्तसर ये कि जब शैतान ने सजदे से इनकार कर दिया तो अल्लाह करीम ने उसको मुखातिब करके फरमाया कि ठीक है, अब तू यहाँ से रद्द कर दिया गया है, मरदूद है, अब तू यहाँ से निकल जा, अब तू यहाँ पे नहीं रह सकता। तो यहाँ पे डिस्कशन स्टार्ट होती है शैतान की अल्लाह ताला से, जो अल्लाह ने कुरान करीम में मेंशन फरमाई। तो शैतान ने इस मोमेंट के बाद अल्लाह से कहा कि ठीक है अल्लाह मियाँ, तो फिर आप उस दिन तक मुझे वक्त दे दें, यानी क़यामत तक, क़यामत के दिन तक, जब के लोग दोबारा उठाए जाएंगे, तो मैं फिर इसको जो है नुकसान पहुँचाऊँगा, वट एवर मफ़हूम उसका ये। उसने कहा कि मुझे आप उस दिन तक वक्त दे दें। तो अल्लाह ने कहा ठीक है, तुझे मोहलत दी। जब अल्लाह ने ये कहा तुझे मोहलत दी गई उस वक्त की जिसका वक्त मुझे मालूम है, तो ख़ातिन रज़ा शैतान ने फिर एक स्टेटमेंट कही। शैतान ने कहा अल्लाह को मुखातिब करके, काला, कहा शैतान ने, फ़ब इज़्ज़त का, कि ये अल्लाह आपकी इज़्ज़त की कसम, आपकी इज़्ज़त की कसम, लअग़वियन्नहुम अजमईन, मैं इन तमाम को अगवा कर लूँगा, मैं इन तमाम को किडनैप कर लूँगा, यानी कि इनको तमाम को मैं गुमराह कर दूँगा सीधे रास्ते से। लअग़वियन्नहुम अजमईन, टोटल, मैं इनमें से किसी को नहीं छोड़ूंगा। मैं आपकी इज्जत की कसम खा के कहता हूं, मैं इनमें से किसी को नहीं छोड़ूंगा। तो उसके बाद फिर उसने कहा हाँ, इल्ला इबादका मिनहुम अल मुखलिसीन, हाँ मगर अगर इनमें से कुछ बंदों को आपने अपने लिए खालिज कर लिया, आपने बचा लिया, तो बच जाएंगे, अदरवाइज ये बचते नहीं मुझसे। तो अल्लाह ने कहा काला फल हक, अल्लाह ने कहा कि हक तो ये है, वल हक कल कौलो अकौलो के, और मैं हक ही कहा करता हूँ कि मैं तुझ समेत उन लोगों को जो तेरी पैरवी करेंगे जहन्नुम में भर दूंगा। तो ये डिस्कशन हुई। इसमें जिस बात पे मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाह रहा हूँ कि वो शैतान के जो वर्ड्स हैं, जो इब्लीस ने अल्लाह को मुखातिब करके कहे, और जिनका अल्लाह ने कुरान में इसका जिक्र फरमाया, काला फब इज़्ज़त का, कि या अल्लाह मैं तेरी इज़्ज़त की कसम खा के कहता हूँ, लअग़वियन्नहुम अजमईन, मैं इन तमाम को गुमराह कर दूंगा, मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा, किसी एक को भी नहीं छोड़ूंगा। अजमईन का मतलब है कि टोटल जमीन, इसकी जो औलाद होगी आदम अलैहिस्सलाम की। तो फिर ये कहा कि हाँ अल्लाह अगर आप किसी को मुखलिस फरमान। तो ख़वातीन हज़रात, मैं आपको सिर्फ ये बात याद दिलाना चाहता हूँ कि मैं और आप एक न्यूट्रल और कंफर्टेबल एनवायरनमेंट के अंदर सर्वाइव नहीं कर रहे हैं। हमारे पीछे एक दुश्मन लगा हुआ है, और जिसका टास्क ये है कि उसने आपको, आपके बहन भाई, आपके माँ बाप, आपके बेटा बेटी, आपके दोस्त रिश्तेदार, आपके कोलीग्स, जितने भी आपके भाई बहन हैं और इंसान हैं, उसने कसम खाई हुई है कि मैंने इनको नहीं छोड़ना,
میں ان کو تباہ برباد کر کے چھوڑوں گا, میں ان کو جہنم میں پہنچا کے چھوڑوں گا, کیونکہ اس کی وجہ سے مجھے اللہ کی بارگاہ سے نکالا گیا. میں اتنا متقی تھا, میں اتنا عبادت گزار تھا, میں اتنا بڑا معلم الملائک تھا, اتنا بڑا عالم تھا, اور اس کی وجہ سے اللہ نے مجھے نکال دیا ہے بقول شیطان کی اپنی بارگاہ سے. تو پھر میں بھی اب اس کو نہیں چھوڑوں گا. اور اس نے اللہ سے مہلت مانگی, اور خواتین حضرات اللہ نے اس کو مہلت دے دی. اب قیامت کے دن تک اس کے پاس مہلت ہے. اللہ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتے. اب اس کے معاملے کے اندر جو مہلت اس کو دی گئی اللہ انٹروین نہیں کریں گے. آپ شیطان کی کمٹمنٹ چیک کریں, ان الفاظ کے پیچھے اس کی انٹینسٹی چیک کریں کہ وہ کتنا کمیٹڈ ہے. اب سوال یہ ہے کہ وہ نقصان پہنچاتا ہے کیسے. خواتین حضرات, اس بات کو سمجھنے کے لیے آپ کو قرآن کو تھوڑا سا مطالعہ کرنا پڑے گا, آپ کو احادیث کا تھوڑا سا مطالعہ کرنا پڑے گا, آپ کو اللہ والوں کی صحبت سے فیض لینا پڑے گا کہ وہ کیا کیا ٹیکٹکس ہیں, وہ کس طریقے سے نقصان پہنچاتا اور وہ کروانا کیا چاہتا. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ وہ انسان کو, یہ جو لوگ اللہ کو ایمان نہیں لائے وہ چاہتا ہے ایمان نہ لائیں, جو ایمان لے آتے ہیں وہ چاہتا کہ نیک عمل نہ کریں. ٹھیک ہے, اور یہ دو بیسک چیزیں ہیں, اور وہ چاہتا یہ کہ کوئی انسان دنیا سے کامیاب ہو کے نہ جائے. جو کام خصوصاً بالخصوص اللہ نے مینشن کیا ہے کہ جن سے شیطان آپ کو روکے گا, میں صرف وہ مینشن کرنے جا رہا ہوں. اللہ کریم نے قرآن میں ارشاد فرمایا کہ شیطان تمہیں نماز سے اور اللہ کے ذکر سے روکے گا. تو کیا تم باز رہو گے؟ یعنی کہ شیطان کا اسپیشل ٹاسک اس میں سے یہ ہے کہ اس نے آپ کو نماز پڑھنے سے روکنا ہے, اس نے آپ کو اللہ کے ذکر کرنے سے روکنا ہے, اور اگر وہ آپ رک گئے تو وہ کامیاب ہو گیا. کیونکہ شیطان نماز کی اذان میں کیا کہتا ہے کہ آؤ کامیابی کی طرف. شیطان کہتا میں نہیں جانے دوں گا. کیوں؟ کیونکہ ابھی کوئی پارٹی آ رہی جس سے ہماری پلاٹ کی ڈسکشن ہونی ہے, ہمارے باس کی میٹنگ کال کی ہوئی ہے, یا باس نے اسکائپ کے اوپر کمیونیکیٹ کرنا ہے, یا آپ رستے میں ہیں کہیں, 100 قسم کی چیزیں آپ پہ وارد کر دے گا کہ آپ نماز چھوڑ دو. آپ کو وہ ٹھیک ہے یار چلو بعد میں دیکھ لیں گے, تھوڑی دیر بعد پڑھ لیں گے, اور ہم سب کے ساتھ یہ ہوتا ہے. ہم اس محاذ پہ مار کھا رہے ہیں. پھر میرے آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ عورتوں کو پیچھے ڈالو, عورتیں شیطان کا جال ہیں. پیچھے ڈالنے سے مراد یہ ہے کہ ان کو پرائورٹائز نہ کرو. اس کا مفہوم یہ نہیں کہ مطلب ان کو کسی آپ کوئی کسی اور کانٹیکس میں نہیں لینا, اس کانٹیکس میں کہ ان کو لائف کا آبجیکٹیو آپ نہ بنائیں, 24 گھنٹے ان کے چکروں میں نہ پھریں, یا آپ کا وقت بھی ضائع کرتے ہیں یا آپ کا ٹائم بھی ضائع کرتے ہیں. ڈونٹ ڈو دس کائنڈ آف یوز لیس ایکٹیویٹیز ان یور لائف. اپنے وقت کو پازیٹیو یوز کریں. تو خواتین حضرات, شیطان کیا کرتا ہے؟ شیطان آپ کو نماز سے روکتا ہے, شیطان آپ کو اللہ کی یاد سے روکتا ہے, خصوصاً بالخصوص. ہم سارے کے سارے رکے ہوئے, تو لہٰذا شیطان کامیاب ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اور یہی وجہ ہے کہ نماز کی پابندی ہمارے پاس نہیں, اللہ کے ذکر کی کثرت استقامت ہمارے پاس نہیں. ذکر میں ہی شفا ہے, ذکر میں ہی سکون ہے, ذکر میں ہی رحمت ہے, برکت ہے, گناہوں کی بخشش, اللہ کا قرب ہے. ہر چیز اللہ کے ذکر میں پوشیدہ ہے, جس کا اللہ نے کہا ولی ذکر اللہ اکبر. اور ہمارا آج کل کا حال یہ ہے خواتین حضرات, واٹس ایپ کے اوپر یا فیس بک کے اوپر دینی پوسٹیں پڑھنے سے بات نہیں بننے والی. آپ کو جن کاموں کو اللہ نے حکم دیا ہے اور بار بار تاکید فرمائی ہے, ان کی طرف پلٹنا ہوگا. ہماری پوری قوم کو پلٹنا ہوگا. ٹھیک ہے, کیونکہ دنیا کے اندر آپ نے کیا بھاڑ جھونک لینا ہے, اور کیا آپ کما لیں گے, اور یہاں سے کما کے کیا کو ساتھ لے جائیں گے. مجھے لگتا ہے کہ کوئی چانس نہیں ہے, مشکل ہی ہے, کیا لے جاؤ گے آپ. تو جو اللہ نے دینا ہے اللہ انشاءاللہ دے گا. آپ جو ضروری محنت ہے بالکل ضرور کریں, لیکن نماز سے, قرآن سے اور اللہ کے ذکر سے ہرگز غافل نہ ہو, ادروائز زندگی بیکار ہے آپ کی, یا میں کروں گا تو میری. سچی بات یہ ہے, اس سے پہلے کہ وقت ہاتھ سے نکلے, اللہ سے دعا اللہ کریم ہمیں ان چیزوں پہ غور کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور میں پھر اس طرف آؤں گا, پھر ریپیٹ کروں گا کہ شیطان کی ورڈنگ کو قال عزت کا, شیطان نے کہا یا اللہ تیری عزت کی قسم لأغوینہم اجمعین, میں ان تمام کے تمام کو گمراہ کر دوں گا, میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا. جس نے چیلنجنگ وے میں کہا تھا. ہاں مگر اللہ جس کو آپ نے اپنے لیے خالص کر لیا, یا جس کو آپ نے بچا لیا, اللہ سے دعا اللہ کہ آپ کو بھی بچائے, مجھے بھی بچائے. اللہ ہمیں اس بات کا احساس اور ادراک رکھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ ایک دشمن ہے جو ہمہ وقت ہمارے پیچھے پڑا ہوا ہے, اور جس کی دشمنی میں کوئی شک نہیں. انہ لکم عدو مبین, اللہ نے ارشاد فرمایا وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے, اس نے ہمیں کوئی لحاظ نہیں کرنا. تو کیا آپ چاہتے ہیں وہ کامیاب ہو جائے؟ تو آپ کے دشمن صرف آپ کے دیورانی ہیں, جٹانی ہیں, بہو, ساس, سسر, جیٹھ, نند, یا آپ کے شریک کی کاروبار یا جادو ٹونے والے نہیں ہیں, یا خامخواہ آپ نے ان کو توجہ اٹھائی ہوئی ہے. اصل دشمن آپ کا وہ ہے جس کا اللہ نے کہا, اور اللہ ہی سچا ہے. اگر آپ اس سے نہ بچے, میں اس سے نہ بچا, یا آپ
کو میں نے اس سے بچنے میں مدد نہ کی, آپ نے میری مدد نہ کی, تو ہم نے ایک دوسرے کا وقت ضائع کیا. خواتین حضرات, اللہ مجھے آپ کو قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنے اور اس سے جو سیکھیں اس کو جتنا ہم دوسروں کے ساتھ شیئر کر سکیں اس کو شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو کچھ کہا اللہ کے مجھ پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. بہت بہت شکریہ. تھینک یو.